والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيكم مثلي؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اسوہ میں یکتا کے کوئی بھلی نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا اللہ کے آخری نبی آخری رسول حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان نوجوانوں نے ابر رحمت، یقیناً دن کی بزم کا عنوان ہے، نام ہے، بڑی خوبصورت سے اس محفل کو سجایا. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے تمام دروازے ان سب پر کھول ڈالے. میرے ساتھ رونا قفروز ہیں، میرے بہت ہی پیارے بھائی، دوست بھائیوں کی طرح کے ہیں اور بھائی دوستوں کی طرح کے ہیں. جناب حضرت شہباز ظہیر صاحب، آپ تشریف فرما ہیں، لنڈی کوتل شریف کے سجادہ نشین. یقیناً ایک ایسے خاندان سے کہ جن کی اہل سنت کے لیے بے مثال اور بے شمار خدمات تھے. حضرت قبلہ میرے بہت ہی پیارے بھائی صاحبزادہ عدنان قادری صاحب مدد جل العالی، آپ تشریف فرما ہیں. صاحبزادہ صاحب بھی میرے بالکل ساتھ تشریف فرما ہیں. اللہ قریب سب شخصیات کو اور آپ سب آنے والوں کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے. میں نے تھوڑی دیر حضور علیہ السلام کی شان بیان کرتے ہوئے آپ سے مخاطب ہونا ہے. میں ابھی حال ہی میں سفر سے واپس پہنچا اور سیدھا یہاں آپ کے پاس حاضر ہوں. کل میں الحمدللہ جمعے کی نماز پہ حاضر تھا بخارا شریف ازبکستان میں، اپنے مرشد کامل، اپنے مرشد گرامی، اپنے شیخ کامل حضرت شاہ نقشبند، حضرت بہاءالدین نقشبند رحمت اللہ علیہ کے مزار پہ. الحمدللہ کل جمعے کے بعد پرسوں مجھے امام بخاری کے مزار پہ الحمدللہ خطاب کی سعادت حاصل ہوئی. جیا بھائی کا پروگرام بھی تھا اور کل جمعے کے بعد مجھے جیا بھائی کی ٹی وی کا پروگرام تھا. اور الحمدللہ اپنے مرشد گرامی حضرت بہاءالدین نقشبند رحمت اللہ علیہ آپ کے مزار پہ گفتگو کی سعادت حاصل ہوئی. آج دن ازبکستان سے چلا لاہور پہنچا اور لاہور سے سیدھا آپ کے پاس یہاں حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. تو بتانے کا مقصد کہ سفر کی تھکاوٹ بھی طبیعت میں ہے، تو بہت تھوڑی دیر آپ سے مخاطب ہونا ہے. جتنی دیر آپ سے بات کروں گا آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے، بھرپور توجہ آپ کی درکار ہے. حضور علیہ السلام کے ذکر کی محفل ہے. آج میں نے اس عنوان پہ آپ سے گفتگو کرنی ہے کہ اس ساری خدائی میں، خدا کی ساری خدائی میں سب سے بلند رتبہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ السلام سے عطا فرمایا ہے. کس کس کا یہ ایمان ہے، ذرا ایک بار ہاتھوں کو اٹھائے، کس کس کا یہ ایمان ہے؟ میں ویسے بھی قبرستان میں گفتگو کا عادی نہیں ہوں، مجھے پتا ہے وہاں ٹھنڈ بھی ہے، لیکن آپ نے اپنے ہونے کا ثبوت دینا ہے. کس کس کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کے مقام جیسا کسی کا مقام نہیں ہے، ہمارے آقا کی شان جیسی کسی کی شان نہیں ہے، ہمارے آقا کے رتبے جیسا کسی کا رتبہ نہیں ہے، ہمارے آقا کے گھر جیسا کسی کا گھر نہیں ہے، ہمارے آقا کے در جیسا کسی کا در نہیں ہے، ہمارے آقا علیہ السلام کو اللہ نے ساری خدائی میں سب سے بلند رتبہ عطا فرمایا ہے، ہمارے آقا علیہ السلام جیسا اور کوئی نہیں ہے. میرا آج عنوان یہ ہے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، رسول اللہ جیسا اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اور کوئی ہو ہی نہیں.
نہیں سکتا جب ہم کہتے ہیں. پہلے ایک بار بتاؤ کس کس کا ایمان ہے, ایک بار میرے ساتھ کہہ لو. میرا یہ ایک پسندیدہ شعر ہے جس کو میں اس میں ہر عنوان کا حصہ بنانے کی کوشش کرتا ہوں. ایک بار ذرا میرے سب ساتھ کہہ کے دیکھو تاکہ میں دیکھوں کس کس کا عقیدہ ہے. جس کا عقیدہ ہے وہ آغاز میں ساتھ پڑھے, اگر کسی کا عقیدہ نہیں ہے تو الحمدللہ کیونکہ میرے پاس دلائل موجود ہیں, میرے پاس اپنی بات کا ثبوت موجود ہوتا ہے, اس لیے گالیاں دے کے بتاؤں گا نہیں, ان شاء اللہ اپنے عقیدے پر ثبوت دوں گا اور جو نہیں بھی کہتا وہ کہنے پر مجبور ہوگا. میرے پر ہاتھ اٹھا کے کہو تاکہ مجھے پہلے پتا چل جائے کون کون اس عقیدے والا بیٹھا ہے. جیسے میرے سرکار ہیں, اگر کوئی نعت خواں بیٹھے ہیں تو ان تک بھی مائک پہنچ جائے تو چاہے. جیسے ہوتے ہیں جن کا نہ معنی ظاہر ہوتا ہے نہ مفہوم ظاہر ہوتا ہے, پھر کچھ آیات ایسی ہیں جو آیت میں
متشابہات ہوتی ہیں، جن کا معنی تو ظاہر ہوتا ہے مفہوم ظاہر نہیں ہوتا، پھر کچھ آیات پھر وہ آیات ہوتی ہے جن کا معنی بھی ظاہر ہوتا ہے اور مفہوم بھی ظاہر ہوتا ہے، جس سے شریعت کے احکام بنتے ہیں. شاہ فرماتے ہیں یہ آیت آیت متشابہات میں سے ہے. مثال کے طور پہ اللہ نے فرمایا جب اللہ ہی کو آئی تھی ان کے ہاتھوں پہ اللہ کا ہاتھ ہے. اب اللہ نے تو فرما دیا کہ ان کے ہاتھوں پہ اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ نے تو فرما دیا کہ ہاتھ ہے، لیکن تم اس میں خوش نہیں ہوگے کہ میرا بھی ہاتھ ہے اور اللہ کا بھی ہاتھ ہے. تو یہ نقطہ اشتراک ہو گیا، یہ نقطہ اشتراک ہو گیا، میرا بھی ہاتھ ہے تو اس کا بھی ہاتھ ہے، تو وہ ہاتھ معاذ اللہ مل کیسا ہو گیا. نہیں نہیں، تم نے اس میں خوش نہیں ہونا، ہاتھ ہے لیکن وہ کیسا ہے یہ وہی جانتا ہے، شارت پہ آج اور امتی اسر سے جھوم آتا
میں جو کچھ ہے وہ بخاری شریف سے حضرت سیدنا صدیق اکبر کا ہاتھ میرے ہاتھوں میں ہے، بشر بعد از انبیاء صدیق اکبر کا غلام ہوا، الحمدللہ ان کا فیضان اللہ سے سینکڑوں سال سے تقسیم ہو رہا ہے. مبصرین نے بڑی خوبصورت بات کی، بڑی خوبصورت بات کی ہے اس آیت کی تفسیر. اچھا چلو چھوڑو، میں اپنے امام کی بات نہیں رکھتا. اگر میں یہاں اپنے امام امام احمد رضا کی بھی بات رکھنا چاہوں تو رکھ سکتا ہوں. آپ کے امام کی بات کرتے ہیں، آپ کے اماموں کی تفسیر آپ کے آگے رکھتے ہیں. حافظ ابن قصیر نے قبلہ حضرات قاضی صاحب تشریف فرما ہے، حافظ ابن قصیر غیر مقلدوں کا امام ہے. حافظ ابن قصیر نے تفسیر ابن قصیر میں بھی کہا، اور حافظ ابن قصیر نے اس آیت کی تفسیر میں دیگر الفاظ کہے، قل کہا اس سے مراد ہے یا ایھا الرسول، قل یا ایھا الرسول. ابن قصیر کے الفاظ ہیں ہا اولائے المشرقین انما انا بشر مثلکم، قل یا ایھا الرسول لہا اولائے المشرقین انما انا بشر مثلکم. ابن قصیر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا قل کا اس سے مراد ہے یا ایھا الرسول، اے میرے حبیب علیہ السلام لہا اولائے المشرقین مشرقوں سے کہہ دے انما انا بشر مثلکم. اور تفسیر جلالین میں یہی بات کہتا ہے کہ حضور نے یہ جب فرمایا نا انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ حضور نے فرمایا مشرکوں سے. شہباز عزیز صاحب عجیب بات ہے، کیا خوبصورت بات ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی. حضور علیہ السلام نے مشرکوں کو فرمایا انا بشر مثلکم، تمہاری طرح کا بشر ہوں، اور بخاری میں موجود ہے صحابہ سے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے میری مثل کون ہے؟ مسلم میں موجود ہے انی لست مثلکم، مشرکوں سے دیکھتا تو کار تمہاری طرح ہو. اس کی وجہ بھی ہے، اس کی وجہ یہ ہے وہ پہلے کوئی آگ کو پوچھتا ہے، کوئی گائے کو پوچھتا ہے، کوئی بندر کو پوچھتا ہے، کوئی بدھ کو پوچھتا ہے، کوئی سورج کو پوچھتا ہے، کوئی چاند کو پوچھتا ہے. جب وہ دیکھیں گے وہ یہ کون آ گیا، ہاتھ اٹھائے تو چاند ٹوٹ جاتا ہے، اشارہ کرے تو سورج ملٹ آتا ہے، آواز مارے تو مردہ زندہ ہوتا ہے، مشرکوں کو دیکھا تو کہا نا بشر مثلکم، اور صحابہ کو دیکھا تو کہا ایوکم مثلی، تم میں سے میری مثل کون ہے؟ مثلکم. مشرکوں کو دیکھا تو کہا تمہاری طرح ہو، مومنین کو دیکھا تو کہا نا میں تمہاری طرح ہو، نا تم میری طرح ہو. اگر میں عدنان قادری صاحب سے کہوں کہ میں بخارا سے آ رہا ہوں، اور یہاں کسی اور سے کہوں کہ میں افریقہ سے آ رہا ہوں، قصور آج یہ ہوگی کہ جس کو میں نے بتایا ہے بخارا سے آ رہا ہوں اس نے کہنا ہے بخارا سے آیا ہے، جس کو کہوں گا افریقہ سے آ رہا ہوں اس نے کہنا ہے افریقہ سے آیا ہے. رسول اللہ نے مشرکوں کو کہا انا بشر مثلکم، اور صحابہ سے کہا میں بھی تمہاری طرح ہوں، نہ تم میری طرح ہو. یہی وجہ ہے ابو جہل کے ماننے والے آج تک کہہ رہے ہیں نبی ہماری طرح ہے، اور ابو بکر
ایک اور بڑی خوبصورت بات کہا کہ حضور نے جو فرمایا نا اس کی ایک فضل یہ بھی ہے جب قرآن نازل ہوا جو حضور نے فرمایا کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، اس سے ایک فضل یہ بھی ہے کہ جب قرآن نازل ہوا نا تو بعض لوگوں نے کہا ہم نہیں مانیں گے بھائی، کہا کیوں نہیں مانتے، کہا یہ تو بشر کا کلام ہے، اس میں من گھڑت باتیں ہیں، کس سے کہانیاں ہیں، یہ بشر کا کلام ہے، اس وجہ سے اس کو نہیں مانتے۔ جب دشمنان اسلام نے اس بات کی رٹ لگا لی نا کہ اس میں کس سے کہانیاں ہیں، من گھڑت باتیں ہیں، معاذ اللہ بشر کا کلام ہے آپ نہیں مانتے، اللہ نے فرمایا اچھا بشر کا کلام ہے تو کوئی بشر اس کی ایک آیت جیسی آیت لا کے دکھائے گا، دیوار سورہ کوثر کو لکھ دیا گیا، چلو خود کے اعتبار سے اس قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے، اس جیسی کوئی سورت لا کے دکھا، کس کی ایک آیت جیسی آیت لا کے دکھا دو، سارے اہل زبان اکٹھے ہو گئے، سارے شاعر اکٹھے ہو گئے، سارے ادیب اکٹھے ہو گئے، کوئی قرآن کی ایک آیت جیسی آیت نہ لا سکا، ثابت ہو گیا کہ یہ کلام بشر کا نہیں، یہ کلام خالق کا کلام ہے۔ اسی طرح جب رسول اللہ تشریف لائے نا لوگوں نے کہا ہم نہیں مانتے، کہا کیوں نہیں مانتے، کہا یہ تو ہماری طرح ہے، ہم بھی کھاتے ہیں یہ بھی کھاتے ہیں، ہم بھی سوتے ہیں یہ بھی سوتے ہیں، ہمارے بھی دو ہاتھ ان کے بھی دو ہاتھ، ہمارے بھی دو پاؤں ان کے بھی دو پاؤں، ہم ان کو نہیں مانتے۔ اللہ نے فرمایا اچھا کل انما انا بشر مثلکم یوحى الی، اللہ
ہماری طرح نبی ہماری طرح حضور نے حضرت احسان بن ثابت کو ممبر میں بٹھا دیا پتا کیا فرمایا احضر مشرفین آیا احسان میرے دشمنوں کو جواب دے میرے دشمنوں کو جواب دے جہاں بہت سے جواب دیے حضرت احسان بن ثابت نے وہاں ایک جواب یہ بھی تھا وَأَحْسَنَ مِنْكَ نَقْتَرَ قَدْتُ عَيْدُ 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 اس کا انداز یہ نہیں ہے وَأَحْسَنَ مِنْكَ نَقْتَرَ قَدْتُ عَيْدُ اتنا ٹھنڈا یہ انداز نہیں ہے اس کا انداز یہ تھا وَأَحْسَنَ مِنْكَ نَقْتَرَ قَدْتُ عَيْدُ عَيْدُ اور یہ تم جیسے ہیں ان جیسا حسین بھائی کبھی کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے وَأَجْمَلَ مِنْكَ نَقْتَرَ قَدْتُ عَيْدُ اللہ تو شان والا ہے اور میں اپنی جان
والا ہو. معاذ اللہ آج اگر کوئی کہے گا یا کہ معاذ اللہ وہ جان کا ظلم کرنے والے تھے, اسی وقت کو دارہ اسلام سے خارج ہو جائے گا, وہ توہین نبوت کرے گا, اسی وقت دارہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. یہی سمجھائیں کہ علماء جو بے وقوف یہ ان کی آج سے تھی, ورنہ وہ معصوم علی الخطا تھے, وہ معصوم تھے. اشتراک یہ ہے کہ حضور بھی مخلوق ہے اور ہم بھی مخلوق ہیں, حضور بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور ہم بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اس کے سوا شانہ میں مقام میں اور رتبے میں میرے مصطفیٰ کی غسل اور کوئی ہو. ایک بات یہ آخری بات جس سے میں نے بات کو ختم کرنا ہے, امام جلال الدین رومی کہتے ہیں کہ اللہ یہ جو مجنو تھا نا, اچھا ایک بات جلال الدین رومی کا نام لیا تو اور بھائی اتنا واضح بیان ہے کہ رسول جیسا کوئی نہیں. شہباز صاحب پھر بھی مجھے سمجھ نہیں لگتی اپنے آپ کو نبی جیسا کیسے کہتے ہیں. جلال الدین رومی کی ایک بات مجھے سمجھا دی, اتنا واضح بیان ہے بھائی سورج نکلا ہو تو کیا بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ چراغ سے زیادہ روشن ہے؟ نہیں. تو رسول اللہ کے اتنے واضح شانوں کا بیان موجود ہے پھر کہتے ہیں ہم جیسا, مجھے سمجھ نہیں آتی. جلال الدین رومی نے سمجھا دیا, کہا کیا ہے یہ تو مجنو تھا نا, یہ شہزادہ مجنو شہزادہ اور لیلا ایک عام عورت تھی. مجنو جو ہے وہ لیلا کے غسل سے ایسا قربان ہوا ہے جو پاگل ہو گیا اس کی محبت سے, اللہ اللہ. اور یہ لیلا مجنو یہ جو ہے اس سے کہانیاں نہیں ہے, یہ مجنو تابی تھا, یہ اور بات ہے اس طرف نہیں جاؤں گا. یہ تابی تھا مجنو, تو یہ مجنو جو ہے ہر وقت لیلا کی یاد رکھتا ہے. ایک دفعہ جو مجنو کا باپ تھا نا بادشاہ, اس نے لیلا کو اپنے دربار میں بلایا, دیکھا تھا تجھ میں ایسا کیا ہے, تجھ سے حسین تو میرے محل میں لونڈیاں ہیں, تو نے ایسا کیا کیا کہ ایک شہزادے کو اپنے حسن کا قیدی بنا لیا, تجھ سے حسین تو میرے محل میں لونڈیاں ہیں. جلال الدین رومی کہتے ہیں لیلا نے جواب دیا کہ بادشاہ تیرا قصور نہیں ہے, تیرے پاس مجنو کی آنکھ نہیں ہے, تیرے پاس مجنو کی آنکھ نہیں ہے. اگر لیلا کو دیکھنا ہو رہا تو مجنو کی آنکھ چاہیے. ہم بھی یہ کہتے ہیں او بے وقوفو, تمہارے پاس ابو بکر صدیق کی آنکھ نہیں ہے, اگر نبی کو دیکھنا ہو تو آنکھ بھی ابو بکر صدیق ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نبی کر رہے ہیں دفعہ ابو جہل رسول اللہ کی بارگاہ میں بت خانے چلے چلے نے اعلان ہر طرف حیرانگی ہے, پتہ نہیں آج کیا ہوگا جب حضور بت خانے جائے گا. ہونا کیا تھا؟ جلال الدین رومی کہتے ہیں ابو جہل آگے آگے تھا, حضور تشریف لا رہے تھے, ابو جہل بت خانے میں گیا, جاتے ساتھ ابو جہل سجدے میں گر گیا, بتوں کے آگے حضور بت خانے میں داخل ہوئے, سارے بت حضور کے آگے سجدے, ابو جہل اور اس کے چمچے سر پیٹتے رہ گئے, صحابہ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے. میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اپنے مشائخ نقشبند جن کی جو کچھ بچوں کے میں آ رہا ہوں اللہ تعالیٰ ان سب کا فیضان آپ سب کو عطا فرمائے, آپ سب کو عطا فرمائے. یقیناً الحمدللہ آج میری خوشی کی انتہا نہیں ہے کہ میں اپنے مشائخ کے تہلیس کو چون کے آ رہا ہوں, اور واللہ جو کیفیات اپنے مشائخ کے مقامات پہ محسوس کی میں آپ کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ان سب کا فیضان کیونکہ ابھی وہاں ان کے قدموں سے آ رہا ہوں آپ کو بھی عطا فرمائے. 22 اپریل کو ان شاء اللہ عیدگاہ شریف کا مرکزی اجتماع, آپ میں سے کون کون 22 اپریل کو آج تک آ چکا ہے؟
جو نہیں آیا انہیں اس بار موت کرنا ہے. انشاءاللہ 22 اپریل کو ہر سال کی طرح اس سال بھی حضور علیہ السلام کی اس مرتبہ آپ نے بھی آنا ہے. یہ افضل آپ نوٹ کر لیجئے, اس دفعہ حضرت نے بھی آنا ہے انشاءاللہ. اور حضرت کا نام اشتہار میں درج ہونا چاہیے. آپ سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ نے 22 اپریل کو عید کا شریف تشریف لانا ہے, ہمارے ساتھ مل کے آپ علیہ السلام کی آمد کا جشن منانا ہے. صرف پاکستان سے نہیں دنیا بھر سے انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں انشاءاللہ اللہ کریم کے قدر حضور علیہ السلام کی عنایت اور سیدہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا کا صدقہ لاکھوں کی تعداد میں انشاءاللہ غلامان مصطفیٰ 22 اپریل کو عیدگاہ شریف تشریف لائیں گے, ہمارے ساتھ مل کے مرحبا یا مصطفیٰ کی صدائیں لگائیں گے. 22 اپریل سنہ عیسوی کے اعتبار سے آقا علیہ السلام کا یوم ولادت ہے انشاءاللہ.